बारिश के बाद दर्जा हरारत में कमी, ठंडी हवा चलने से सर्दी का एहसास बढ़ गया। कम से कम दर्जा हरारत 9 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड, ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 23 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। सरकारी निर्खों में 11 सब्जियां और 2 फल महंगे। लहसुन 680, अदरक 640, प्याज 280, टमाटर 140, लीमू 110 रुपये किलो फरोख्त, शिमला मिर्च 300, बैंगन 150, फूल गोभी 110, आलू 100 रुपये किलो बिकने लगे। अनार बदाना 980, खजूर डानी 600 से 400, अमरूद 190 रुपये किलो में दस्तयाब। और अंडे 3 रुपये फी दर्जन महंगे, कीमत 252 रुपये हो गई। मार्केट में अंडों की पेटी 7,440 रुपये में दस्तयाब। ब्रायलर मुर्गी का गोश्त 7 रुपये सस्ता, फी किलो कीमत 573 रुपये हो गई। जिंदा ब्रायलर की कीमत में 5 रुपये फी किलो कमी। जिंदा ब्रायलर होलसेल 380, परचून रेट 395 रुपये किलो मुकर्रर। बजूज़ जबकि वज़ीर की हैसियत से अपने फ़राइज़ की कमा हक़्क़ु अंजाम दही के लिए ऐसा करना ज़रूरी हो या जिसकी वज़ीर आला ने ख़ास तौर पर इजाज़त दी हो। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए, आमीन। आप सबको बहुत मुबारक। 18 रुकनी पंजाब काबीना ने हल्फ उठा लिया। गवर्नर पंजाब वलीकुर रहमान ने सूबाई वज़रा से हल्फ लिया। मरियम औरंगज़ेब ने सीनियर सूबाई वज़ीर का हल्फ उठा लिया। असमा बुखारी, कासिम पीरज़ादा, राना सिकंदर, सलमान रफ़ीक, इमरान नज़ीर ने हल्फ उठाया। ज़िशान रफ़ीक, बिलाल अकबर खान, सुहेल अहमद खान, बिलाल यासीन हल्फ उठाने वालों में शामिल। रमेश सिंह, सुहेल शौकत, मुश्तबा शुजाउर रहमान ने भी हल्फ उठा लिया। वज़ीर आला मरीम नवाज की सूबाई वज़रा को मुबारकबाद, नेक ख्वाहिशात का इजहार। पंजाब में कौन वजारत लेने में कामयाब, कौन नाकाम। मरीम औरंगज़ेब को प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, माहौलियात और जंगलात का कलमदान मिल गया। असमा बुखारी को इत्तलाआत और सकाफत की वजारत सौंपी गई। ख्वाजा इमरान नज़ीर को महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ की जिम्मेदारी मिली। बिलाल यासीन को खुराक, फैसल अयूब खोकर को स्पोर्ट्स की वजारत मिल गई। मुश्तबा शुजाउर रहमान को वजारत खजाना का कलमदान तफवीज़। चौधरी शाफी हुसैन को महकमा सनत और तजारत की वजारत दी गई। पहली बार सिख बरदारी के रमेश सिंह को अक़लियती अमूर की वजारत मिली। काबीना में पढ़े लिखे नौजवान और अहले लोगों को शामिल किया गया है। तजर्बाकार लोग भी काबीना में शामिल हैं। इंशाअल्लाह बहुत अच्छा होगा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की हल्फ बर्दारी तकरीब के बाद मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि अवाम की दिल से खिदमत करेंगे। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ की खिदमत को निकाल दो तो पीछे खंडर बचेगा। पंजाब की अवाम मेरी मोटिवेशन है। पंजाब काबीना का पहला इजलास आज तलब। वज़ीर आला मरीम नवाज पंजाब असम्बली का इजलास कल तलब किए जाने का इम्कान। मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान असम्बली हल्फ उठाएंगे। सदारती इलेक्शन में सिर्फ हल्फ उठाने वाले ही रुकने असम्बली वोट कास्ट कर सकेंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अरकान से हल्फ लेंगे। इलेक्शन कमीशन ने ख्वातीन की 19 और अक़लियतों की 3 नशिस्तों का नोटिफिकेशन जारी किया था। हमारे मुल्क में अब आइन महफूज नहीं रहा, हमें आइन की अहमियत को समझना चाहिए। पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत में मार्शल लॉ की कोई गुंजाइश नहीं। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान का वकला कन्वेंशन से खिताब, बोले मुतफ़िका आइन मिली मिसाक की अहमियत रखता है। ये आइन ऐसे वक्त बनाया गया जब मुल्क टूट चुका था। ज़रूरत इस अमर की है कि हम सियासत को अहमियत को समझेंगे। जो गरीब का हक है वो उसको तकलीफ़ उठाए बगैर उसकी दहलीज पर हम डिलीवर करें। तो ये 3.25 करोड़ पंजाब के लोग बनते हैं जिनको ये उनका हक उनकी दहलीज पर मिलने जा रहे हैं। हर हैम्पर के ऊपर एक QR कोड है।
اس کا مطلب ہے کہ آپ کا 6.5 ملین ہیمپر جو ہے وہ فلی ٹریکڈ ہے۔ پہلی تقریر میں کیے وعدوں کی تکمیل، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے رمضان میگھبان پیکج کا باضابطہ آغاز کر دیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے بولی، بدقسمتی سے پنجاب کے مستحق افراد کا کوئی ڈیٹا موجود نہیں، غریب کا حق تکلیف اٹھائے بغیر اس کی دہلیز تک پہنچ جائیں گے۔ میگھبان پیکج سے پنجاب کے 3 کروڑ سے زائد لوگ مستفید ہوں گے۔ 65 لاکھ تھیلے QR کوڈ کے تحت فراہم کیے گئے ہیں۔ رمضان پیکج کے لیے عوام کو قطاروں میں کھڑا نہیں ہونا پڑے گا۔ رمضان میگھبان پیکج گھر کی دہلیز پر پہنچانے کا سلسلہ جاری۔ لاہور ڈویژن میں 5085 خاندانوں کو گھر کی دہلیز پر راشن بیگز پہنچا دیے گئے ہیں۔ 24 گھنٹوں میں 3544 راشن بیگز مستحقین کو موصول کروائے گئے۔ کمشنر لاہور نے اب تک کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی آج اپنے عہدے سے ریٹائر ہو جائیں گے۔ جسٹس محمد امیر بھٹی نے 6 جولائی 2021 کو بطور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کا چارج سنبھالا تھا۔ جسٹس محمد امیر بھٹی نے 2 سال 8 مہینے بطور چیف جسٹس خدمات انجام دی ہیں۔ چیف جسٹس محمد امیر بھٹی کی زیر قیادت 3,87,000 سے زائد مقدمات کے فیصلے ہوئے۔ کم عمر بچوں کی شادی کی روک تھام کے لیے SOPs مرتب کر لیے گئے ہیں۔ پروسیکیوٹر جنرل پنجاب کی سربراہی میں کمیٹی نے SOPs کو حتمی شکل دے دی۔ SOPs کے مطابق کم عمر بچوں کی شادی کی اطلاع ملنے پر پولیس فوری شادی رکوائے گی۔ کم عمر بچوں کی شادی رکوانا نکاح رجسٹرار کی ذمہ داری ہوگی۔ کم عمری کا تعین دستاویزات کی صداقت کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ ذہنی معذور 8 سالہ بچے کے اغوا کا معاملہ انویسٹیگیشن پولیس فیصل ٹاؤن نے 8 سالہ فضا کو تلاش کر کے ورثہ کے حوالے کر دیا۔ بچے کے والد نے اغوا کا مقدمہ تھانہ فیصل ٹاؤن میں درج کروایا تھا۔ ذہنی توازن ٹھیک نہ ہونے کے باعث بچی گھر کا راستہ بھٹک گئی تھی۔ بچوں پر جسمانی تشدد کی روک تھام کے لیے قانون سازی کا مطالبہ۔ MPA سارہ احمد نے پنجاب اسمبلی میں 2 قراردادیں جمع کروا دیں۔ دوسری قرارداد میں بچوں سے متعلقہ قوانین کے لیے رولز مرتب کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ متن میں لکھا گیا کہ بچوں کی بڑی تعداد جسمانی تشدد کے باعث تعلیم حاصل کرنا چھوڑ دیتی ہے۔ CTO لاہور اماراتر کی زیر صدارت ٹریفک افسران کا اجلاس۔ منظم ٹریفک کے لیے زیرو ٹالرنس پالیسی اپنانے کا حکم۔ چوک چوراہوں سے بھکاریوں کے خاتمے کے لیے اینٹی بیگنگ اسکواڈ تشکیل۔ CTO لاہور نے تجاوزات، غیر قانونی پارکنگ سٹینڈز کے خلاف کارروائی کا بھی حکم دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ستھرا پنجاب مہم ویسٹ کمپنیوں اور میونسپل کارپوریشن کو مزید 12 ٹاسک تفویض کر دیے گئے۔ تمام خراب واٹر فلٹریشن پلانٹس کو ٹھیک کروایا جائے، کھلے مین ہولز کور، سیویج پانی کا خاتمہ اور نالوں کی صفائی کروائی جائے۔ محکمہ بلدیات کی جانب سے مراسلہ جاری کر دیا گیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی سندر انڈسٹریل اسٹیٹ میں کارروائی۔ 8,974 لیٹر ملاوٹی جوس، 4,800 کلو چاکلیٹ برآمد، 2500 لیٹر کاربونیٹڈ ڈرنکس، 800 لیٹر آئل، 150 کلو سے زائد ناقص گھی تلف کیا گیا۔ ناقص اور زائد المیعاد اشیاء رمضان المبارک میں فروخت کی جانی تھی۔ شیرپا پول پر تقریر اور پولیس سے جھگڑا کرنے کا کیس۔ مسرت جمشید اور جمشید اقبال چیمہ کی عبوری ضمانت میں 16 مارچ تک توسیع کر دی گئی۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے آئندہ سماعت پر مکمل تفتیشی رپورٹ طلب کر لی۔ DSP آپریشن اور انویسٹیگیشن کے کمروں کی تعمیر۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے 936 ملین کی رقم کا مطالبہ کر دیا ہے۔ IG پنجاب نے اسمبلی محکمہ داخلہ کو بھجوا دی۔ لاہور نیوز نے اسمبلی کی کاپی حاصل کر لی۔ پنجاب پولیس انٹرنشپ پروگرام کے وفد کا سیف سٹیز اتھارٹی کا دورہ۔ وفد میں مختلف یونیورسٹیز کے 150 طلباء طالبات شریک تھے۔ وفد کو سیف سٹیز اتھارٹی کے مختلف شعبوں کا دورہ کروایا گیا۔
سائیکلنگ کے فروغ کے لیے LGA کا مرکزی شاہراہ پر سائیکلنگ لین بنانے کا فیصلہ، مرکزی شاہراہ کی بائی لین کو سائیکل چلانے والوں کے لیے مختص کیا جائے گا۔ LGA ذاتی وسائل سے سائیکل لین کے لیے لین مارکنگ کروائے گا۔ سائیکلنگ کے فروغ کے لیے سائیکل ایونٹ بھی کروانے کا فیصلہ۔ ملک کے سب سے بڑے 3 روزہ پنجاب یونیورسٹی کتاب میلے کی تیاریاں مکمل۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان آج صبح 10 بجے کتاب میلے کا افتتاح کریں گے۔ تمام طبقہ ہائے زندگی سے وابستہ افراد شرکت کریں گے۔ وائس چانسلر ڈاکٹر خالد محمود کا کتاب میلے کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے IER کوریڈور کا دورہ۔